قریب میں اس کی ہیئرنگ مقرر ہونے والی ہے میرا خیال ہے کہ پہلی کے بعد کوئی بھی تاریخ اس کی مقرر ہو جائے گی اور دوسرا ریونٹ کے مارچ کے متعلق جہاں تک آپ کا تعلق ہے ہر جماعت کا ایک جمہوریت ہوتا ہے وہ پروٹیسٹ کرتی ہے پروٹیسٹ کرنے کا وہ کیا طریقہ کار اختیار کرے یہ ان پر ڈیپینڈ کرتا ہے لیکن جہاں تک ہمارا تعلق ہے ہم پناما لیگ کی ہر طریقے سے ایک شفاف جو ہے نا تحقیقات چاہتے ہیں اور اسی کے سلسلے میں ہم مختلف عدالتوں اور فورموں میں اپنی جو ہے نا جدوجہد کر رہے ہیں ریونٹ مارچ میں آپ کی جو ہے پارٹی وہ عمران خان کے ساتھ کرنا نہیں وہ تو ہمارا ہم نے آپ سے کہہ دیا نا اپنا اپنا طریقہ ہوتا ہے ہمارا وہ طریقہ نہیں ہے ہم نے جو ہے نا قانونی طریقہ کھلا وزیر اعظم سمیت آپ یہ چاہتے ہیں کہ تمام اپوزیشن جماعتوں کا احتساب ہونا چاہیے جو اپوزیشن نہیں نہیں ہم تو کہتے ہیں کہ ہر وہ آدمی کیونکہ میری جو پارٹی ہے یا جو ہماری پارٹی ہے اس کا جو ہے نا ہمارا تو جو ہے نا لائے عمل ہی یہی ہے ہم سب سے پہلے کہتے ہیں کہ احتساب ہونا چاہیے اور بے لوگ قسم کا استعمال ہونا چاہیے اس میں کوئی بھی ہو کسی کے ساتھ کوئی لحاظ نہیں ہونا چاہیے آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ جو آئندہ جنرل الیکشن ہے وہ 2018 میں ہی ہوں گے یا اس سے پہلے بھی نہیں 2018 میں ہوں گے اس لیے کہ آئین کے نیچے قانون کے نیچے ہر اسمبلی کا اختیار ہے وہ 5 سال اپنے حکیم صاحب آپ کی اپنی جماعت جو ہے وہ آپ ابھی تقریباً نئی ہے اتنی جماعت ہے تو آپ کی اپنی تیاریاں کیا ہیں تو آنے والے 2018 کے انتخابات ان شاء اللہ ہم 2018 میں بھرپور حصہ لیں تمام پاکستان پورے پاکستان سے آپ کی جماعت بھرپور کا مطلب یہ کہ سارے صوبوں سے سب نیشن سے کسی بڑی جماعت کے ساتھ اتحاد کر کے یا پھر وقت بتائے اچھا چیف صاحب اقوام متحدہ میں وزیر اعظم کی تقریر کو آپ کس نگاہ سے دیکھتے ہیں اور جو موجودہ صورتحال ہے پاکستان ہندوستان کے ساتھ جو پاکستان کی کشیدگی جا رہی ہے آپ ایک سوال پہلے کریں جہاں تک وزیر اعظم کی تقریر کا تعلق ہے وزیر اعظم نے بیلنس تقریر کی ہے لیکن میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم اس سے زیادہ بہتر تقریر کر سکتے تھے باقی رہ گیا آپ یہ کہتے ہو کہ انڈیا کا تو میں ایک آپ بتا دوں کہ ہماری ملک ہمارا قوم اور ہماری فوج کسی طریقے سے بھی کمزور نہیں ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ وقت نہ لائے کیونکہ جنگ کو ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے اگر وہ ایسا وقت آیا تو پھر ہم ان شاء اللہ تعالیٰ دشمن پر حاوی ہوں گے کیونکہ یہ قوم جو 20 کروڑ ہے یہ قربانیاں دینا جانتی ہے انشاءاللہ ابھی آپ نے کہا کہ وزیر اعظم ایسے بہتر تقریر کر سکتے تھے تو کیا اس کے پیچھے کوئی لابی تھی جس نے اس کو روکا نہیں نہیں لابی کی کیا بات ہوتی جو انصاف لوگ انسپیکٹڈ ہوتے ہیں نہیں تو وہ دیکھیں نا یہ طریقہ ہوتا ہے نا کہ اپنی اپنی جو جماعت ہوتی ہے یا ان کے ساتھ جو بیوروکریٹس ہوتے ہیں سسٹم ہوتے ہیں وہ تقریریں بنا کر دیتے ہیں نا اسے بہتر